امام علی علیہ السلام کے دور حکومت میں ایک عورت کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جس کے دو سر تھے۔ لوگ اسے دیکھ کر حیران ہوتے تھے اور سب کا صرف ایک ہی سوال ہوا کرتا تھا کہ یہ ایک ہے یا دو۔ یہ قصہ جب امام علی علیہ السلام کے پاس دربار میں لایا گیا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جب یہ بچہ سوئے تو آہستہ آہستہ ان میں سے ایک سر کو حرکت دینا اور بیدار کرو، اگر بیدار ہونے سے دوسرا سر بھی بیدار ہو جائے تو سمجھ لو اس کی روح ایک ہے اور یہ انسان بھی ایک ہی ہے۔ اور دیکھو اگر ایک سر بیدار ہو اور دوسرا سوتا رہے یقیناً یہ دو انسان ہیں اور اس کو میراث میں بھی دو حصے ملیں گے۔